बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टी वी में खुश आमदीद। आज 14 जून 2022 रोज़ मंगल 15 ज़िलक़अदा बमताबिक 1443 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत सी अहम तरीन अपडेट्स लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं आज की पहली खबर के साथ। ऑयल टैंकर के मुमकिन खतरात से बचाव, सऊदी अरब के अतिये पर अक़वाम मुत्तहिदा शुक्रगुजार। अक़वाम मुत्तहिदा ने यमन में लंगर अंदाज साफिर ऑयल टैंकर से दरपेश खतरात से निपटने के लिए $10 मिलियन की इमदाद की पेशकश पर सऊदी अरब का शुक्रिया अदा किया है, जबकि हुकाम और तजियाकारों ने मुतालबा किया है कि ईरान के हमायत याफ्ता हौसियों पर दबाव डाला जाए ताकि जहाज़ तक अक़वाम मुत्तहिदा की टीमों की रसाई आसान हो सके। सरकारी खबरसां एजेंसी एसपी के मुताबिक शाह सलमान मरकज़ बराए इमदाद और इंसानी हमदर्दी ने एक एलामिया में बताया था कि साफिर ऑयल टैंकर से इक़्तिसादी, इंसानी और माहौलियाती खतरात दरपेश हैं और $10 मिलियन की पेशकश की थी। तुर्क आज़मीन हज का पहला दस्ता पहुँच गया। तुर्क आज़मीन हज का पहला दस्ता मक्का मुकरमा पहुँच गया, जिसमें 290 अफराद शामिल हैं। इस साल हज के लिए मक्का मुकरमा पहुँचे हैं। जद्दा में तुर्की के कौंसल जनरल मीतेज़ मोअल्लो ने सऊदी अरब की हुकूमत की तरफ से आज़मीन के लिए फराहम की जाने वाली खिदमात की तारीफ़ की, जिससे वो आसानी से हज अदा कर सकते हैं, और उन्होंने उन तमाम सर्विसेज और मनसूबों का जो जिक्र है वो किया जिनका मक्का मुकरमा में और मुक़द्दस मकामात पर हम हर साल मुशाहिदा करते हैं। पीर से जुमेरात तक मक्का मदीना रियाद रीजन में गर्द आलूद हवाएं चलने का इम्कान है। सऊदी अरब में मौसमियात के कौमी मरकज़ ने कहा है कि आइंदा जुमेरात तक मक्का मुकरमा, मदीना, अल-शर्क़िया और रियाद रीजन में गर्द आलूद हवाएं चलती रहेंगी। अखबार 24 के मुताबिक कौमी मरकज़ ने बयान में कहा कि मक्का मुकरमा, मदीना रीजन के साहिली मकामात की शाराहें गर्द आलूद हवाओं से बहुत ज़्यादा मुतासिर होंगी। यम्बो, राबिक, जद्दा, अल-लैस और अल-कनफ़िज़ा के साहिली मकामात गर्द आलूद हवाओं की ज़द में होंगे। दोपहर के बाद असीर, जज़ान और बहार रीजन के बलाई मकामात पर गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। मक्का मुकरमा के पहाड़ी इलाके भी मुतासिर होंगे। सऊदी वज़ारत तजारत ने तजारती सरगर्मियों में घरेलू मुलाजमीन को जॉब्स देने पर जुर्माने से खबरदार कर दिया। सऊदी अरब की वजारत बराए इंसानी वसाइल और समाजी तरक्की ने जो उसने एक कमेटी बनाई है जो कि इन चीज़ों को नोट करती है, जो कि घरेलू मुलाजमीन हैं उनको अगर तजारती सरगर्मियों में जॉब दी जाएँ तो उन्होंने उसे बड़े जुर्मानों और सज़ाओं से खबरदार किया है। आपको बताते चलें कि जितने भी जो कमर्शल एक्टिविटीज़ हैं उसमें घरेलू मुलाजमीन को जिसमें हाउस ड्राइवर्स, मज़ारा और दूसरे लोग शामिल होते हैं उनको जॉब देना कानून के तहत ममनू है। घरेलू मुलाजमीन की खिदमात को तजारती सरगर्मियों के लिए इस्तेमाल करना कानून की खिलाफ वर्जी तस्वर किया जाता है। अवामी मफादात के तहफ़्फ़ुज़, कानूनी सज़ाओं से बचने के लिए शहरियों और रहायशियों को खबरदार किया है कि वो मजदूरी के ज़वाबित की खिलाफ वर्जी करने वाले गैर मुल्की कारकुनों के साथ किसी किस्म का तावन ना करें। वजारत ने अवाम से मुतालबा किया कि अगर वो लेबर लॉ की किसी भी खिलाफ वर्जी को देखते हैं तो यूनिफाइड नंबर 19911 पर कॉल करके या उसकी ऑफिशियल एप्लीकेशन पर जो है आप इत्तला दे सकते हैं। माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ के नए कानून में ख़तरनाक जानवरों को पालने पर $30 मिलियन जुर्माना और 10 साल कैद की सज़ा हो सकती है। सऊदी अरब ने निजी अफराद के जो है ख़तरनाक जो जानवर हैं उनको पालने में, घर में रखने बगैर लाइसेंस पे $30 मिलियन जुर्माने और 10 साल तक कैद हो सकती है, या दोनों में से किसी एक सज़ा का भी सामना करना पड़ सकता है। सऊदी कानून के मुताबिक ख़तरनाक जानवरों को घर पर पालना, बगैर लाइसेंस के उनको रखना, ये तमाम कानून की खिलाफ वर्जी शुमार किया जाता है। और जो है उन्होंने कहा कि नए जो माहौलियाती कानून के मुताबिक किसी भी शख्स को क़वायद व ज़वाबित के मुताबिक लाइसेंस हासिल किए बगैर माहौलियाती सरगर्मियों या माहौलियाती असरात में मुलविस होने की इजाज़त नहीं है। सऊदी अरब में माहौलियात का कानून भी कई मामलात पर पाबंदी लगाता है, जिसमें जंगली जानवरों की स्मगलिंग, उन्हें सरहदों से बाहर ले जाना, समुद्री और साहली माहौल से उन्हें दूसरी जगह पर ट्रांसफ़र करना और उनमें से किसी एक को कंट्रोल शुदा जगह पर रखना, यानी कि घरों में बंद करके रखना, इजाज़तनामा के बगैर उन्हें शोज़ और सरगर्मियों वगैरह में इस्तेमाल करना, ये तमाम कानून के खिलाफ है और इस पर सख्त जो है वो सज़ाएं मुकर्रर कर दी गई हैं। 15 साल से कम उम्र के जो है बच्चों को मुलाजिम रखना ममनू करार दे दिया क्या। सऊदी पब्लिक प्रोसिक्यूशन ने कहा कि 15 साल से कम उम्र के बच्चों को मुलाजिम के तौर पर रखना मना है। सऊदी कानून मेहनत और तहफ़्फ़ुज़ जो इत्तफ़ाली कानून है 15 साल से कम उम्र के बच्चों से मुलाजमत कराने की इजाज़त नहीं देता। आजल वेबसाइट के मुताबिक पब्लिक प्रोसिक्यूशन ने इंसदाद रोज़गार इत्तफ़ाल के आलमी दिन के मौके पर इंतबाह जारी किया है। पब्लिक प्रोसिक्यूशन ने तहफ़्फ़ुज़ इत्तफ़ाली कानून की मुतल्लिका दफ़ा का मतन शाया किया है, जिसमें कहा गया
گیا ہے کہ 15 سال سے کم عمر کے بچوں کو ملازم رکھنا ممنوع ہے۔ ایسے بچوں سے ایسا کوئی کام نہیں لیا جا سکتا جس سے ان کی جسمانی، ذہنی صحت یا سلامتی کے لیے نقصان ہو۔ ان سے کوئی فوجی کام نہیں لیا جا سکتا، نہ انہیں جنگوں میں شریک کیا جا سکتا ہے۔ پبلک پروسیکیوشن نے قانون محنت کی دفعہ جاری کی ہے، جس کے مطابق ایسے کسی بچے کو جس کی عمر 15 سال نہ ہوئی ہو اسے ملازم نہیں رکھا جا سکتا، اسے ڈیوٹی مراکز میں کام لینے کی بھی اجازت نہیں۔ متعلقہ وزیر بعض فیکٹریوں یا مخصوص مقامات پر ملازمت کے حوالے سے ممنوعہ عمر بڑھا سکتے ہیں۔ وزیر کو اس بات کا اختیار ہے کہ وہ 13 سے 15 سال تک کی عمر کے بچوں کو ہلکی ڈیوٹی والی ملازمت کرنے کی اجازت دیں۔ عالمی ادارہ محنت ہر سال 12 جون کو بچوں کے روزگار کے انسداد کا عالمی دن مناتا ہے۔ ملازم کی بیگمات کا میڈیکل انشورنس کفیل کے ذمہ ہوگا۔ سعودی ہیلتھ انشورنس کونسل کے مطابق اجیر کی تمام بیویوں کی میڈیکل انشورنس کفیل کے ذمہ ہے۔ عدل ویب سائٹ کے مطابق ہیلتھ انشورنس کونسل کے مطابق اگر اجیر کی ایک سے زیادہ بیویاں ہوں تو ان کی سب کی میڈیکل انشورنس کفیل اجیر یا کمپنی پر لازم ہے۔ انشورنس کونسل کا کہنا ہے کہ قانون محنت کے مطابق کفیل کا فرض ہے کہ وہ اپنے اجیر، اس کے تمام اہل خانہ بیگمات، 25 سال تک کے بیٹوں، غیر شادی شدہ اور غیر ملازم بیٹیوں کی انشورنس کرائے۔ لڑکیوں کے حوالے سے عمر کی کوئی قید نہیں، البتہ یہ ضروری ہے کہ وہ شادی شدہ نہ ہوں اور کہیں ملازمت نہ کر رہی ہوں۔ ملٹیپل ایگزٹ انٹری ویزا کیا ہے؟ کیا ٹریفک چالان سفر بھی رکاوٹ بن سکتے ہیں؟ سعودی عرب میں مقیم غیر ملکیوں کو سعودی عرب سے چھٹی جانے کے لیے ایگزٹ انٹری ویزا، جسے عربی میں خروج وطن کہتے ہیں، درکار ہوتا ہے۔ خروج وطن ویزا سنگل انٹری اور ملٹیپل انٹری دو طرح کے ہوتے ہیں۔ سنگل انٹری ویزا کی بھی دو کیٹیگری ہیں، جس میں اقامے کی مدت 6 ماہ سے کم ہے انہیں دنوں کے حساب سے ویزا جاری کیا جاتا ہے، جبکہ وہ غیر ملکی جن کے اقامے کی ایکسپائری مدت 6 ماہ سے زیادہ ہے انہیں 30 دن، 60 دن اور 120 دن کے ویزے بھی جاری کیے جاتے ہیں۔ ملٹیپل انٹری ویزے ایسے لوگوں کے لیے بہتر ہیں جو محدود مدت کے دوران کئی بار سفر کرتے ہوں۔ ملٹیپل ایگزٹ انٹری ویزے کا مقصد زیادہ سفر کرنے والوں کو سہولت فراہم کرنا ہے تاکہ انہیں بار بار ویزا حاصل نہ کرنا پڑے۔ خروج وطن کے حوالے سے محکمہ پاسپورٹ اینڈ امیگریشن جوازات کے مطابق خروج وطن دو طرح جاری کیے جاتے ہیں، جس میں محدود مدت ہو وہ دنوں کے حساب سے جاری ہوتا ہے، جبکہ دوسرا مہینوں کے حساب سے جاری ہوتا ہے۔ اور سوال کا جواب دیتے ہوئے جوازات کا کہنا تھا خروج وطن جو دنوں کے حساب سے جاری کیا جاتا ہے اس کے مطابق اقامہ کی آخری مدت تک کے لیے ایگزٹ انٹری حاصل کیا جا سکتا ہے۔ جہاں تک سوال کا تعلق ہے، اس حوالے سے جوازات کا کہنا تھا کہ اس کیس میں دنوں کے حساب سے خروج وطن ویزا جاری کرایا جاتا ہے۔ واضح رہے، دنوں کے حساب سے جو خروج وطن جاری کیا جاتا ہے اس کا حساب یعنی کاؤنٹ ڈاؤن خروج وطن جاری ہونے کے ساتھ ہی شروع ہو جاتا ہے۔ ایگزٹ انٹری ویزا جو دنوں کے حساب سے جاری کرایا جاتا ہے اس میں واپسی کی تاریخ لکھی ہوتی ہے۔ واپسی کی تاریخ کو سامنے رکھتے ہوئے اسے ایک دن پہلے پہنچ جانا بہتر ہے۔ اگر مزید قیام کا ارادہ ہو تو اقامہ میں توسیع کرنے کے بعد ایگزٹ انٹری کی مدت میں توسیع کرائی جا سکتی ہے۔ طائف میونسپلٹی کے تفتیشی دورے، کئی دکانیں بند کر دی گئیں۔ طائف میونسپلٹی نے گزشتہ دنوں شہر کی مارکیٹوں اور دکانوں کے تفتیشی دورے کی ہے، جن میں کئی خلاف ورزیاں وہ ریکارڈ کی گئیں اور دکانوں کو سیل کر دیا گیا۔ خبر ویب سائٹ کے مطابق تفتیشی کارروائیاں طائف شہر کے شمالی علاقوں میں کی گئیں۔ بلدیہ نے کہا تفتیشی چھاپے کے دوران بلدیہ ضوابط کے علاوہ صحت کے معیار کا بھی جائزہ لیا گیا۔ جن دکانوں میں معمولی نوعیت کی خلاف ورزیاں ریکارڈ کی گئیں ان میں سے کچھ کو جرمانے اور کچھ کو نوٹس جاری کی گئی ہیں، جہاں جو خلاف ورزیاں سنگین نوعیت کی تھی انہیں فوری طور پر بند کر دیا گیا۔ کمپنی سے 2,50,000 کا سامان چوری کرنے والا گروہ پکڑا گیا۔ جدہ میں پولیس نے 2,50,000 ریال کا سامان چوری کرنے والے گروہ کو گرفتار کر لیا۔ سعودی پریس ایجنسی کے مطابق ایک کمپنی کے ڈرائیور سے جو سامان لوڈ کر کے جا رہا تھا اس کو مارا اور گاڑی سمیت سامان چوری کر کے فرار ہو گئے۔ جدہ پولیس نے کہا گرفتار ہونے والوں کی تعداد 6 ہے، ان میں سے ایک شہری، 4 یمنی جن میں سے درنداز ہے جبکہ ایک شامی تارک ہے۔ مذکورہ افراد نے ڈرائیور پر حملہ کیا جب وہ سامان سے بھرا ٹرک لے کر جا رہا تھا، اسے مار مار کر لہو لہان کر دیا۔ کیس درج کرنے کے بعد فوری طور پر ملوث افراد کی تلاش کی کارروائی شروع ہوئی اور انہیں ریکارڈ وقت میں گرفتار بھی کر لیا گیا۔ بات کریں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشنز کے مطابق آج کے ریال کے ریٹ کے بارے میں۔ پہلے بات کرتے ہیں پاکستان کے لیے۔ آپ کو بتاتے ہیں کہ آج پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 52 روپے 82 پیسے، ایس ٹی سی پے 53 روپے 9 پیسے، تحویل الراجحی 53 روپے 57 پیسے، ویسٹرن یونین 53 روپے 25 پیسے اور منی گرام 53 روپے 13 پیسے اور ٹیلی منی 53 روپے 10 پیسے دے رہا ہے۔ اگر بات کرتے ہیں انڈیا کی تو انڈیا کے لیے آج فوری بینک دے رہا ہے 20 روپے 42 پیسے اور انجاز بینک دے رہا ہے 20 روپے 58 پیسے، ایس ٹی سی پے ٹریڈ کر رہا ہے 20 روپے 40 پر اور تحویل الراجحی دے رہا ہے 20 روپے 63 پیسے۔ ویسٹرن یونین کی بات کرتے ہیں تو ویسٹرن یونین 20 روپے 52 پیسے اور منی گرام 20 روپے 48 پیسے دے رہا ہے۔
یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن. آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں. اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے. ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا. آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ. اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.